अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वइद इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इद्रिब बिअसाकल हजर फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना। या अल्लाह तोड़ दे हर तरह की नज़र हसद को मेरे अल्लाह रेज़ा रेज़ा करके रख दे। फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यकादुल बर्क़ु यख़्तफ़ु अबसारहुम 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 कुल्लमा अज़ाअ लहुम मशौ फ़ीहि व इज़ा अज़्लम अलैहिम क़ामू वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम बअबसारिहिम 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 इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। वइज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहर फ़अंजयनाकुम वअग़रक़ना आल फ़िरऔन वअंतुम तंज़ुरून। वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नुअ्मिन लक हत्ता नरल्लाह जहरतन फ़अख़ज़तकुमुस साइक़तु वअंतुम तंज़ुरून। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वइज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इद्रिब बिअसाकल हजर फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना। या अल्लाह तोड़ दे हर तरह की नज़र हसद को मेरे अल्लाह रेज़ा रेज़ा करके रख दे। फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना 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 फ़नफ़जरत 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 मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत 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 मिन्हु इस्नता अशरता ऐना। वइज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इद्रिब बिअसाकल हजर फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत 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 फ़नफ़जरत। या अल्लाह तोड़ दे टुकड़े टुकड़े कर दे रेज़ा रेज़ा कर दे। फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना। या अल्लाह इनके जादू को इनकी गंदी नज़र को इनके हसद को मलिया मेट करके रख दे। फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत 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 मिन्हु इस्नता अशरता ऐना फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता
हुस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना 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 फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना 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 फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत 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 आइना। यल्ला जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के असे की ज़रब से पत्थर टुकड़े टुकड़े कर दिया गया था, ऐसे ही मेरे अल्लाह इनके जादू को, इनकी गंदी नजर हसद को टुकड़े टुकड़े कर दे। फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना। व इज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इद्रिब बिअसाकल हजर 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 फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत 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 फनफजरत। पस टूट गया हर तरह का जादू, हर तरह की नजर हसद तोड़ दी मेरे रब ने। फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत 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 मिन्हु इस्नता अशरत आइना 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 फनफजरत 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 मिन्हु इस्नता अशरत आइना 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 फनफजरत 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 मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना फनफजरत मिन्हु इस्नता अशरत आइना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ऐनन यशरबु बिहा इबादुल्लाह युफज्जिरूनहा तफजीरा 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 ऐनन यशरबु
بها عباد الله يفجرونها تفجيرا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا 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 عينا يشرب بها عباد الله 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 يفجرونها تفجيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت إذا السماء انفطرت जब आसमान फट जाएगा वइदल कवाकिब इंतसरत और जब सितारे बिखर जाएंगे वइदल बिहारु फुज्जिरत वइदल बिहारु फुज्जिरत वइदल बिहारु फुज्जिरत और जब समंदर फाड़ दिए जाएंगे वइदल कुबूर बुअथिरत वइदल कुबूर बुअथिरत वइदल कुबूर बुअथिरत और जब कब्रें उखेड़ दी जाएंगी वइदल कुबूर बुअथिरत इदस समाउ फतरत वइदल कवाकिब इंतसरत वइदल बिहारु फुज्जिरत वइदल कुबूर बुअथिरत इदस समाउ फतरत वइदल कवाकिब इंतसरत वइदल बिहारु फुज्जिरत वइदल कुबूर बुअथिरत
إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. فارجع البصر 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 كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس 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 يحسدون الناس يحسدون الناس يحسدون الناس يحسدون الناس أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله أرقيك. آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم.